حدیث میں واضح طور پر الفاظ موجود ہیں کہ اسلام اور کفر میں صرف ترک نماز کا فرق ہے. اسلام اور کفر میں صرف اور صرف ترک نماز کا فرق ہے. مسلمان اور کافر میں صرف حد فاصل نماز ہے. ڈفرنس صرف نماز ہی کا ہے. یہاں تک کہ نماز پڑھنے والا کلمہ گو مسلمان ہوگا اور نماز کو چھوڑنے والا اس حدیث کی روح سے اسلام کے دائرے سے خارج ہوگا. حدیث کے الفاظ ہیں فَمَن تَرَكَ مُتَعَمَّدًا, جو نماز کو متعمدن یعنی دانستہ پلاننگ کے ساتھ جان بوجھ کر عمدن ترک کرتا ہے, فَقَدْ خَرَجَ مِنَ الْمِلَّةِ, وہ ملت سے نکل گیا. فَمَن تَرَكَهُ مُتَعَمَّدًا فَقَدْ خَرَجَ مِنَ الْمِلَّةِ, جس نے اس نماز کو دانستہ عمدن ترک کیا وہ امت محمد ملت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے خارج ہو گیا. نماز ہے تو اسلام ہے, اسلام کی عمارت ہے, اسلام کی تعمیر ہے. نماز نہیں ہے تو کفر ہے. اور نماز کو دانستہ ترک کرنے والا دائرہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم, امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دائرے سے خارج. یہ تو ترک کرنے والے کے لیے نماز میں سستی کرنے والا, نماز کو سستی سے پڑھنے والا. حدیث کے الفاظ ہیں نا, فجر کی نماز, عشاء کی نماز منافق پر بھاری ہے. نماز کا بھاری ہو جانا ایمان نہیں, نفاق کی علامت ہے. وَزَقَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا قُسَالَى, وہ جب نماز کے لیے اٹھتے ہیں تو سستی سے اٹھتے ہیں. یہ منافقوں کی صفت ہے, سورہ نساء میں آج کے سبق میں انشاءاللہ ہم پڑھیں گے. تو نماز میں سستی کرنا ایمان کی نہیں نفاق کی علامت ہے. نماز کا بھاری ہونا ایمان کی نہیں نفاق کی علامت ہے. نماز کو دانستہ ٹال مٹول کر کے بھاری سمجھ کے تاخیر سے پڑھنا نفاق کی علامت ہے. یہ منافق کی عصر کی نماز ہے نا کہ بیٹا سورج کو تکتا رہتا ہے, جب سورج زردی میں آتا ہے تو پھر اس وقت اٹھتا ہے اور پھر نماز کم ہی پڑھتا ہے, چار ٹھونگے مارتا ہے اور اس میں اللہ کو کم ہی یاد کرتا ہے. گویا نماز کا پڑھنا اسلام کی علامت, دین اسلام کی عمارت کی تعمیر. اسلام کو چھوڑ, نماز کو چھوڑ دینا کفر کی علامت, اور نماز کو دانستہ ترک کر دینا امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے خروج کا ذریعہ. نماز میں سستی, نماز میں کاہلی, نماز کو مصیبت یا بوجھ سمجھ کے پڑھنا نفاق کی علامت, قرآن اور حدیث سے ثابت ہے. اور میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت, آپ نے فرمایا جو عیدت قرت عینی فی الصلاۃ, اس نماز میں میری آنکھوں کی ٹھنڈک رکھ دی گئی ہے. یہ ہے ایمان کی علامت.